ایک لمبی چھلانگ اس کمسنری نے لگائی ہے. میں اس کے لیے یہاں کے اپنے سبھی مانیہ جن پرتندھیوں کو, یہاں کے پرشاسنک ادھیکاریوں کو, سوچھ بھارت مشن کے ساتھ جڑے ہوئے سبھی انیہ سوچھاگرہیوں کو, راج مستریوں کو, اور جن لوگوں نے بھی پرتیکش اپرتیکش روپ سے اس ابھیان کے ساتھ جڑ کر کے یوگدان دیا ہے, ان سب کو میں ہردے سے بدھائی دیتا ہوں. سوچھ بھارت مشن واستو میں سوستھ بھارت مشن اور سشکت بھارت مشن کا ایک آدھار ہے, ایک بہت بڑی کاری یوجنا بھارت کو دنیا کے سامنے پرستت کرنے کے لیے آدرنیہ پردھان منتری جی کے نیتتو میں پرارمبھ ہوا ہے. اور مجھے پرسنتا ہے کہ اتر پردیش نے اس میں سب سے بہترین چھلانگ لگائی ہے. سوچھ بھارت مشن جب پرارمبھ ہوا تھا تو اتر پردیش کا کوریج اس سمے ماتر 23% تھا, یعنی 23% لوگوں کے پاس ماتر شوچالے تھے. جب ہماری سرکار آئی تھی تو یہ پرتیشت 2.5 ورس میں پردیش کے اندر 44% تک پہنچ پایا تھا, اور وگت 1.5 ورس کے دوران پردیش نے, جب ہم لوگ آئے تھے اس سمے پردیش کا کوریج 44% تھا, اور راشٹریہ جو کوریج تھا وہ 66% تھا, 66% تھا. مجھے آپ بتاتے ہوئے پرسنتا ہے کہ نیشنل ایوریج ابھی 94% ہے, اور اتر پردیش کا جو کوریج ہے وہ 99% پہنچ چکا ہے. ایک بہت لمبی چھلانگ اتر پردیش نے اس دشا میں لگایا ہے. ہم لوگوں کا پریاس ہے کہ 2 اکتوبر 2018 کو پردیش کے کم سے کم آدھے جنپد ODF ہو جائیں, اور شیش جو جنپد ہوں گے اس میں بہت, کیونکہ اس ستیاپن کی کاروائی ہو رہی ہے, زیادہ تر جنپدوں نے اپنے لکشیہ کو پراپت کیا, لیکن ہم لوگ چونکہ ستیاپن کروا رہے ہیں, QCI تھرڈ پارٹی کے روپ میں اس ابھیان کے ساتھ جڑی ہے, اور ہم لوگ اپنے استر پر بھی الگ سے ستیاپن کروا رہے ہیں, اس لیے اس میں سمے لگ رہا ہے. ہمارا پریاس ہوگا 2 اکتوبر 2019 کو اتر پردیش کے ہر جنپد کو اور ہر ناگرک کے پاس اپنا ایک ویکتیگت شوچالیہ ہوگا. اس دش سے ایک بڑے ابھیان کو ہم لوگوں نے ہاتھ میں لیا ہے. اس پورے ابھیان کے ساتھ جو بھی جن پرتندھی, پرشاسنک ادھیکاری, کرمچاری, سوچھاگرہی, راج مستری اور عام جن کی جو سہبھاگتا ہوئی ہے, اس کے کارن پردھان منتری جی کے دوارا سوچھ بھارت مشن میں اتر پردیش نے اتنی لمبی چھلانگ لگائی ہے, میں اس کے ساتھ جڑے ہوئے سبھی مہانوبھاؤں کو, سبھی ناگرکوں کو, سبھی سوچھا گرہیوں کو ہردے سے بدھائی دیتا ہوں, اپنی شبھ کامنائیں دیتا ہوں. مانی مکھی منتری جی, آپ نے 3 گھنٹے قریب سمیکشا کی, اس میں کیا نکل گیا, کیا محسوس کیا؟ دیکھیے ہماری سنگٹناتمک بیٹھک تھی, سنگٹناتمک بیٹھک مکھیہ روپ سے پارٹی کے آگامی لوک سبھا چناؤ کے دش سے پارٹی نے کیا کاری یوجنا بنائی ہے اور کس پرکار سے پارٹی آگامی لوک سبھا چناؤ کو لے کر کے کاریہ کر رہی ہے. یہاں پر بہتر پرفارمنس یہاں کے سنگٹھن نے اور یہاں کے کاریہ کرتاؤں نے پرستت کیا, اور مجھے لگتا ہے کہ جس پرکار کی سنگٹناتمک گتیویدھیوں کو اور کاریکرموں کو لے کر کے پارٹی چل رہی ہے, لوک سبھا چناؤ 2019 میں اتر پردیش بہتر پردرشن کرے گا. سر آپ تو ہر منڈل پہ جا رہے ہیں لگ بھگ, تو کتنی سیٹ ہیں آپ اس سمے لوک سبھا مانتے ہیں؟ 75+. سر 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 سیم ایک پاکستان کی طرف سے مکھیہ منتری یوگی آدتیہ ناتھ میڈیا سے روبرو ہو رہے تھے. سی ایم یوگی آدتیہ ناتھ نے بیان دیا ہے سوچھ بھارت مشن سوستھ مشن کا آدھار ہے. سوچھ بھارت مشن میں یوپی نے چھلانگ لگائی ہے, بڑی خبر اس وقت کی, اور 44% لوگوں کے پاس شوچالیہ بنا ہے. یوپی کے لیے ODF کرنے پر زور ہے. سی ایم یوگی آدتیہ ناتھ کا بیان آیا ہے سوچھ بھارت مشن سوستھ مشن کا آدھار. انہوں نے کہا کہ سوچھ بھارت مشن میں یوپی نے چھلانگ لگائی ہے,
44% लोगों के पास शौचालय बना। यहां पर